تم بھی نہ ہو اور نہ توحید کی دنیا میں نہ ہو تم بھی نہ ہو. اور اقبال کا یہ نظریہ تھا کہ اخلاق کا سادہ اسی نام سے ہے تو حضرت علامہ اقبال کے جو اشعار پیش کر رہا تھا علامہ اقبال کی وہ فکر انگیز شخصیت ہے جس نے اپنی شاعری کو قرآن و حدیث کی حدود و حدود میں رکھتے ہوئے ان کا ایک ایک شعر قرآن و حدیث کی شرح اشعار میں اپنی شاعری نظر آتی ہے. تو ان کا کیا کیا ان کا نظریہ کیا تصور اور کیا اخلاق کا سادہ اسی نام سے ہے اسی نام سے ہے. تو میں ابلا تاخیر کیونکہ حضرت شہزادہ سید محمد منصور شاہ صاحب کے آج مختلف مقامات پر شہزادہ سید محمد منصور شاہ صاحب برباد والیا تشریف لائیں اپنے کتاب سے ہمارے ایمانی جذبوں کو اور جلا بخشیں. ایک واقعہ ایسا تھا جس نے مجھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا تربیت بناتے رکھ دیا اور میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلیم کرنے کے مجبور ہو گیا. میرے پیارے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کے بارے میں جو ہے اس کی بات سن لو.